میرے ایک گانے کی تمہیں نہ گانے گانے دیتے ہوئے ایک کلام یاد آ گیا میں تو وہ کلام سناما چاہ کالا پچما پڑھ دیں ٹھیک ہے صحیح ایک بار سبحان اللہ کو سبحان اللہ الحمد للہ پچھا لے بیٹھے ہاں صحیح چھا ہے صحیح بولو اگر آپ یہ صفحہ چاہ دے وہ اٹھا ہلے دل پہ جو کہ دیکھتا بس کیا نہ سنتا میں آپ کا صحیح تو آپ بولتے سمے تھا آخیا مانی میں نہیں لگا وہ مول صاحب رول دی سی چنگے بلے چھانج بیٹھا ہو جائے کیلے دو پہ لینا ہے سارے لوگ رنگ نہ لے کے آ گئے سوئی والا کتے جنازہ ہے یہ جنازہ پڑھانا ہے ایک پیر صاحب نے پیر صاحب جنازہ پڑھانا سے آنے پہ انہوں نے کبھی پنچر تھی گئی ٹھیک ہے کبھی پنچر تھی گئی پیر صاحب تھوڑے لیٹ تھی گئے بندے دو پچ کھڑے آن تھے تے جنازہ لیٹ کتنا دل گیا 15 منٹ بندے انہوں نے دھوپ کے بندے تنگ گرمی ہے ایک بندہ بچ بولا انہیں چھوڑا کو چین کا پیو کوتے انہوں کا دے میاں تھوڑے پیو کو سمارے تو سن جو پیر ہی تنگ کھڑے تو سن تھے بھی نہیں پڑھا سکتے پہلا ہاتھ نہیں ہونا تھا لیکن دال گرمی بھی ہے کہ بندے گرمی برداشت نہیں کر سکتے یہ گرمی کیا ہے بل جڑی محشر کی گرمی ہو سی ہوں ذرا وہ سنو یہ ہاتھ ہے یہ حضور کا ہی فرمان ہے کہ محشر دا بھی ہو سی آپ سے مولوی ڈرے دا پہ ڈرے دا پیا تسلی بھی دے سا حضور دا فرمان ہے محشر دا بھی ہو سی سورج سوا میل تے سی آج تا کئی لکھا میل دور ہے نا حضور فرمان ہے اون یار سوا نے سے تے سوا میل تے سی تے زمین بھی اے کہنا ہو سی تاں بھی نہیں ہو سی کافر بھی تاں بھی دی زمین ہو سی 50,000 سال دا ایک دی ہو سی ہاں کئی شاید کہنا ہو سی سایہ عرش مولا دا سی خوش نصیب نے سایہ دلے سن لیکن ڈھیر ساری مخلوق جڑی ہے وہی میں سورج تلے ہو سی سورج سمجھو بھاو سے نہ کھڑا ہو سی زمین تاں میں دی اتو بھی گرمی تلو بھی گرمی ہر کوئی اپنے پسینے میں پوٹ جڑے پسینہ ریٹھے میں چھائیں کھڑا نات پڑھا کھڑا اتنا پسینہ ہے تو او جی اتنی حبس ہو سی اتنی گرمی ہو سی ہر کوئی اپنے پسینے ٹبیا کھانا ہوتا ہو سی ہر کوئی پریشان ہو سی کوئی رستہ گولے سنجے کئی طرح سارے تو کرم تھی میں اللہ پاک سارے تو ٹھڈی ہوا بولے کو ٹھڈی چھانے سارے پریشان ہو سن کوئی ڈے بچی کوئی ڈے بچی کوئی ڈے کئی پھر نبی دے کیڑا نبی دے بوئے دے کئی پھر کیڑا نبی دے بوئے دے کئی پھر کیڑا نبی دے نبی آن دے چہرے چمک دے سن پتہ لچے نبی ہیں چہرے چمک دے سن ہر نبی کو ویسن ہو اگر نبی کیا سی از حبو الا غیری کئی بے کل ونجو اج رب پڑے جلال جیسا آپ پریشان ہے کئی بے کل ونجو کئی بے کل ونجو جلے آسنا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضور دا پتہ رسن رسن بنو اللہ دے سونے آخر نبی کول اتھا توری گال بن سی تو جے اللہ اکبر حضور سر سجد رکھے سن ترابت بار گئے عرض کرے سن مولا میری امت بخش اللہ فرمے سی ارفا رأسک یا محمد سونا ہے کوری سر سجد تو جاؤ تا سن حضور سر سجد رکھے سن مولا میری امت کو بخش معاف کر میری امت کو اللہ فرمے سی سونا ہے کوری سر سجد تو جاؤ تا سن سل تو تا تسا سوال کر سو اسا پورا کر سو وشفا تو سوا سونا تسا جن دی شفا دی کے سو اسا قبول کر سو ایک واری سیر سجدے تے چاؤ سونا مکھڑا دکھاؤ تے مکھڑا دکھائی دی ویرے چ اپنی امت چھلاؤ سبحان اللہ سبحان اللہ یا رب سبحان اللہ اپنے محبوب کو کیا فرمائے سی توجہ اللہ پیا کا میں یار واریاں را اللہ پیا کا میں یار واریاں I'd jump and close my boy Oh, you may go Let it go Oh, sir, say then You said it to her man Oh, sir, say then You said it to her man Let your tongue out Sir, for such a thing We felt the sorrow Oh, sir, say then You said it to her man Let your tongue out Sir, oh, she Oh, we felt the sorrow sari dan sang la sao ta dan ne ya wa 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 wa
مخلوق پریشان انسانی اس سے پریشان کہیں پہ کیڑے نبی نے وہ دیکھے نہیں کیڑے نبی نے وہ نے حضرت حضرت علیہ السلام اور ماں ماں کا اللہ دے آسن نے ائی کول ونی اوپر تھتو ادھیکار پریشان پرسی تے ہر کوئی حضور کو بولے نہ مطلب دا تے اللہ دے ماں بولے والا فرمی سی بڑا فرمی سی ہر اندے اللہ خدا بھی لا لوگ کیا سن ایک یاری میں مثال دینا چاہ تھا کوئی تھاٹا یار ہو تو کو موٹر سائیکل کی ضرورت ہوئے تو جی موٹر سائیکل کی ضرورت ہوئے تو یار کو موٹر سائیکل ہی کھڑا ہوئے تو سامان دے موٹر سائیکل منگو وہ آتے موٹر سائیکل کیا نہیں تو تھا کیا ایک یاری تو یہ آپ سنا یہ کوئی یاری ہے یہ میں محل سی دے علاقے سے ایک محفل ہے میں میزبان دنا آئی عبد القادر میں انہوں نے نام کیتا چاہ میں ایک بار عبد القادر محفل کرائیے یہ دے جڑے یار دوست ہیں انہوں کو موٹر سائیکل لوڈ ہوئے دے عبد القادر کو آ دے آکھن موٹر سائیکل دے تو موٹر سائیکل کھڑا ہوئے تو یہ آکھے موٹر سائیکل کہہ نہیں پانچ سات بندے کٹھے بولے سے یہ آتا ہی نہیں تو میرے خیال حکومت جڑا حال سارا کتنی کری ہے پٹرول مہنگا اڑ سے مہنگے موٹر سائیکل میں جی کوئی دینا یا ٹھوک دیا یا پٹرول مکا دیں اولاد یہ سمجھ لیکن حضور دا فرمانے کہ ورتاون دے چیزاں استعمال کرنے دے چیزاں اتنا کرو اے حضور دا فرمانے بھلا کرنا چاہیے لیکن اللہ فرمے سے کیا اللہ اپنے بابو کے بارے میں سی چلو بابو ماں کر چاہ اج میزا جس جس سارے اللہ اپنے محبوب کو فرمائے سی محسد نہیں کیا کیا کل بھی تھا تو اسے دھونا نا اج بھی ہاتھ کے مرا نظر ہوئے سوار بھولنا رکھتا ہے حکمرانی کی بنائی کی بین آڑی تو ہر گن کل بھی اندار تو سے ڈھولا ڈاٹ میں ہاں مگن ور ہوئے تغیری بھائی ویشے نہیں ویشے تو بندی ہوئی سی ہوئی سیار اجن کاسم سم سیر کاسم آن وندہ آلے گا آلے با اجن کاسم سم ہوئے اجن کاسم
ਵੇਸ਼ਵੇ ਅੱਲਾ ਫਰਮਿਆ ਮਨਸੀ ਤੇਰੇ ਨਾਲੋਂ ਬਦਲ ਸੋਹਣਿਆਂ ਕਿਹੜੀ ਪਿਆਰ ਵਾਰੀ ਸਹਿਜ ਸਰ ਚੁਟਾਈ ਮੈਂ ਜਾਂ ਬਖਸ਼ੀ ਉਮਤ ਸਾਈ ਨਰੀ ਸਰ ਲਾਲ ਜਾਨ ਪਿਆਜ਼ ਕਰ ਮੇਰਾ ਨੂੰ ਪ੍ਰਾਈਜ਼ਿੰਗ ਮੈਂ